السلام عليكم ورحمة الله. التسويف، تعلني كي عدد. لا تنتظر الظروف المناسبة الوهمية. اسکا انتظار نہ کرو کہ مناسب حالات ہوں گے تب کام کریں گے، یہ وہمی چیز ہوتی ہے. فلیس عندک ضمان من الزمان، تمہارے پاس زمانے کی طرف سے کوئی ضمانت تو ہے نہیں کہ آگے حالات اور اچھے ہوں گے، گارنٹی تو ہے نہیں. ولا عہد من الدہر بالبقاء، اور عمر کی طرف سے باقی رہنے کا معاہدہ بھی نہیں ہے کہ تمہاری عمر باقی رہے گی. فَإِذَا هَمَمْتَ بِخَيْرٍ أَوْ مَشْرُوعٍ نَافِعٍ فَأَقْدِمْ وَلَا تُحْجِمْ، تو جب تم نے کسی خیر کا ارادہ کر لیا ہے یا کسی نفع بخش منصوبے کا تو اقدام کر بیٹھو. وَاحْذَرِ التَّسْوِيفَ، اور ٹالنے کی عادت سے ہوشیار رہو، بچو. فَإِنَّهُ قَتْلٌ لِلْعُمُرْ وَمَزْيَعَةٌ لِلْجُهُدْ، کیونکہ یہ عمر کو قتل کرنے کے مرادف ہے اور کوشش کو ضائع کرنے کا سبب ہے.